السلام علیکم ناظرین، مسلمانوں نے کشمیر کے لیے ہم ایک اہم اپڈیٹ لے کر آئے ہیں۔ ضلع سری نگر اور گاندربل میں اسی ہفتے ہندوستان کے مایاراز عالم دین، پیر طریقت، مفسر قرآن حضرت مولانا سید محمد طلحہ نقشبندی مجدد دامت برکات العالیہ، خلیفہ مجاز محبوب العلماء حضرت مولانا پیر ذوالفقار احمد نقشبندی دامت برکات العالیہ خصوصی دورہ فرما رہے ہیں۔ اس موقع پر مختلف مقامات پر منعقدہ مجالس و اجتماعات میں حضرت کے علمی و روحانی خطابات ہوں گے۔ اس سلسلے میں پہلا پروگرام 24 اپریل بروز جمعہ سرزمین گاندربل کے علاقے رنگل میں قائم مدرسہ کنز العلوم اپر رنگل گاندربل میں نماز جمعہ کے موقع پر ہوگا۔ اس موقع پر ایک نکاح مجلس بھی منعقد ہوگی اور اسی مناسبت سے قبل از نماز جمعہ حضرت والا کا خصوصی خطاب بھی ہوگا۔ واضح ہے اس روز نماز جمعہ ٹھیک 2 بجے ادا کی جائے گی۔ دو روز بعد ضلع سری نگر کے علاقہ رینا باڑی میں قائم دارالعلوم نقشبندیہ مغل محلہ میں 28 اپریل بروز اتوار نماز ظہر کے بعد ضلع سری نگر کے علماء کرام اور عالم مساجد کے لیے خصوصی علمی و روحانی نشست بھی منعقد ہو رہی ہے، اور اسی روز نماز مغرب کے بعد دارالعلوم نقشبندیہ مغل محلہ رینا باڑی ہی میں عمومی اسلامی مجلس میں بھی حضرت والا نہایت ہی اہم خطاب۔ ناظرین، حضرت مولانا سید محمد طلحہ نقشبندی دامت برکات العالیہ سرزمین بنگلور میں قائم خانقاہ دارالاحسان کے روح رواں ہیں اور ہندوستان کے مایاناز عالم دین اور مفسر قرآن بھی ہیں۔ آپ کا تعلق کانپور کے معروف علمی خانوادے سے، عوام الناس کو ان سبھی پروگراموں میں شرکت کی درخواست کی جاتی ہے۔ آپ مزید تفصیلات کے لیے فون نمبر 7780802607 پر رابطہ بھی کر سکتے ہیں۔ اجازت دیجئے، اصلاح دل ٹیم کے کیمرامین گوہر بشیر کے ساتھ اپنے میزبان شاہ اصغر لولابی کو، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔